बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, आज 8 जुलाई है, 2026 है। कल कुछ तबीयत में ख़राबी की वजह से मैं वीलॉग नहीं कर सका। आज दोस्तों अल्हम्दुलिल्लाह आपकी दुआओं से बहुत बेहतर हूँ, तो अपना वीलॉग कर रहा हूँ। दोस्तों, इस वक्त जायचे में जो सियारगान हैं वो बड़ी अहम बातें कर रहे हैं। सबसे पहले मैं आपको एक बात बता दूं कि ये हमारा डेटा कलेक्शन का इल्म है। कोई बात हम ऐसी नहीं है जो अपनी तरफ से बयान कर दें। जो हमें अंदाज़ों का इल्म है वो बयान करते हैं। इस दोस्तों दुनिया में अगर पत्ता भी कोई हिलता है तो अल्लाह के हुक्म से हिलता है। बतौर इंसान हम नाक़िस हैं। हमारा खालिक जो अल्लाह है, मखलूक उसके फ़ैसले नहीं जान सकती। तो दोस्तों, अगर कोई प्रेडिक्शन है ये हम अपने डेटा कलेक्शन पे, अपने अंदाज़ों पे करते हैं, तो इसे इल्म के तौर पे लिया करें। ये ना समझा करें खुदा ना खास्ता हम जो कहें भाई हम कौन और क्या, मैं क्या और क्या मेरी औकात। सबसे पहले दोस्तों जितना अल्लाह ताला ने हमें अंदाज़ों का इल्म अता फरमाया, इसमें मैं एक बात बता दूँ कि आज ज़ोहरा 28 दर्जे पे बुर्ज असद में बैठा हुआ है। इसकी बात इसलिए हम कर रहा हूँ कि ज़ोहरा के साथ चाँद की पॉजिटिव नज़र कायम हो चुकी, और मुश्तरी ने बुर्ज असद में बैठने के बाद एक दर्जे पे अपनी आंखें खोल ली हैं कि मैं यहाँ आ गया हूँ। ये जो बुर्ज असद है दोस्तों, इल्मी बात करता चलूँ, ये सूरज का घर है, सूरज का बुर्ज है। और मुश्तरी जो है ये आतिशी सितारा है, लिहाजा आतिशी सितारा आतिशी खाने में आके बैठ गया है और अपने दोस्त के घर में बैठ गया है। और मज़े की बात यह है कि इस घर का हाकिम सितारा शम्स इसी बुर्ज असद की सिमत में रवां दवा है। आज जब जायचे में दोस्तों चाँद की और ज़ोहरा की 7 नज़रात का दिन चल रहा है। आज का दिन ज़ोहरा और चाँद की 7 नज़रात का है। असल में दोस्तों आज जो ज़ोहरा है इसने 28 दर्जे पूरे मुकम्मल कर लिए, अब 29वें दर्जे पर ट्रैवल कर रहा है। अब ये 29वें दर्जे पर जब ट्रैवल कर रहा है तो बाकी इसका एक दर्जा और है। एक दर्जा और तय करने के बाद, 30वां दर्जा तय करने के बाद ये बुर्ज शुमला में एंटर हो जाएगा। और जो ही ये बुर्ज शुमला में एंटर होगा तो पाकिस्तान में मौजूदा जो हुकूमत है, जिसका मैंने आपको प्रेडिक्शन की थी कि 1 तारीख के बाद इनकी सूरत हाल ख़राब होगी। और मरीख का और जो किरान आ रहा था, आप देखिए मरीख का और यूनस का किरान हुआ तो कितने बड़े धचके इस हुकूमत को लगे हैं। आज इनकी सिट्टी गुम है, बात इनसे हो नहीं रही। और ये मैं अर्ज़ करता चलूँ, अभी ये नुक्ता आगाज़ है, आगे भी मैं दलीलें दूंगा आपको। फिर मैं अर्ज़ करता चलूँ दोस्तों, जायचे में किसी वक्त का तयन करने के लिए कि ये जो सितारों ने किरान किया, ये अब वक्त कब आएगा, उसके 6 कायदे हैं। मुझे बहुत मेहनत करने के बाद फिर 3.5 मुझे आए हैं, इसलिए मैं वक्त के तयन की बात कम करता हूँ, जो समझ आए वहाँ करता हूँ। माजी में दोस्तों हमारी एक वीडियो है, ये मैंने मार्च में आपकी खिदमत में पेश की थी और मैंने ये कहा था कि हुकूमत की गाड़ी को एक रिवर्स गियर लगेगा और ये जो रिवर्स गियर होगा इसके बाद ये गाड़ी रिवर्स भी होगी और फंसेगी। अब देखिए दोस्तों, ये मुझे अच्छी तरह याद है कि मरीख ने इस दिन अपनी रिवर्स ख़त्म की थी और मरीख रिवर्स ख़त्म करने के बाद वापस शुरू हुआ था चीज़ें लपेटना। अब उसने जो जाल बिछाया और वो उसमें ये हुकूमत कैसे अपने आप को लिपटा हुआ महसूस कर रही है। ये भी मैंने आपसे अर्ज़ किया था दोस्तों कि नेपच्यून का जो मुकाम है बुर्ज हमल में, ये बहुत अहमियत रखता है। चीज़ें बदल जाएंगी। आज आप देखिए चीज़ें तब्दील हो गई, कहाँ पहुँच गई। तो अर्ज़ ये कर रहा था दोस्तों कि जो ही ज़ोहरा, ये जो ज़ोहरा है ना दोस्तों पाकिस्तान के जायचे में, ये असल में वज़ीर-ए-आज़म की कामयाबी और नाकामी का ऐलान करता है। क्योंकि ये वज़ीर-ए-आज़म के घर को जब आप पहले खाने में रखें, जैसे मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि मौजूदा फार्म 47 के वज़ीर-ए-आज़म और उसके साथ ही बुर्ज जदी की एक शख्सियत शदीद मुश्किलात का शिकार है। अब जो ही ज़ोहरा अपने हबूत के खाने में आएगा बुर्ज शुमला में, और यहाँ पे ज़ंब उसका इस्तकबाल करेगा। ये दोस्तों जो ज़ंब है ना, यहाँ ग्रहण लगता है और ये बड़ा मतलब आप समझिए कि क्योंकि ज़ोहरा को यहाँ हबूत होना है और यहाँ ग्रहण ज़दा नुक्ता जो है उसके साथ उसका किरान होना है।
اور یہ آنے والے 3 سے 4 دن میں یہ وقت آ جائے گا۔ لہٰذا اس سے ہم یہ پریڈکشن لیں گے کہ آنے والے دنوں میں موجودہ فارم 47 کے وزیر اعظم اور بت جدی کی ایک شخصیت اور ایک بہت بڑے نامی گرامی سیاستدان، ان 3 بندوں کا ذائچہ نیگیٹو ہو جائے گا۔ اور جب نیگیٹو ہوگا تو میں آپ کو بتاؤں گا کہ تیسری شخصیت کون ہے۔ اب دوستو، قمر کی جو 7 نظرات ہیں آج کے دن میں زہرہ کے ساتھ وہ انتہائی پازیٹیو ہیں، لیکن وہ ساری نظرات عمران خان صاحب کے ذائچے میں بہت ہی زیادہ پازیٹیو ہیں۔ برج کوسک سے اگر عمران خان صاحب کے ذائچے کو پڑھا جائے تو عمران خان صاحب کے ذائچے کے اس وقت 5ویں خانے میں 3 ستارے ہیں، اور ذائچے کے ان کے 7ویں خانے میں 2 ستارے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ان کے ذائچے کے 9ویں خانے میں بھی 2 ستارے مشتری اور زہرہ ہیں۔ اب یہ آنے والے وقت میں سورج کی طاقت بھی اس میں شامل ہونے والی ہے، لہٰذا ذائچہ اس بات کی نشاندہی کر رہا ہے کہ یہ جو مشتری نے برج اسد میں بیٹھ کے اپنی نظرات کھولی ہیں نا دوستو، اب آپ ایسے سمجھیے کہ جیسے آپ کا ایک ریڈیو سیٹ ہے یا آپ کا ٹیلی ویژن جیسے ہوتے تھے، اب اس کی فریکوینسی آپ کو چینج کرنا پڑے گی۔ اسی طرح دوستو ذائچہ یہ بیان کر رہا ہے کہ جب سورج پہنچے گا آتشی برج میں اپنے گھر میں تو فریکوینسی چینج ہو جائے گی، نشریات کہیں گی کہیں جائیں گی۔ دوسری سب سے اہم بات دوستو کہ یہ جو عطارد ہے یہ اس وقت برج سرطان میں بیٹھا ہوا ریورس ہے، اور میں نے آپ سے پہلے بھی عرض کیا کہ عطارد جھوٹی خبریں لاتا ہے جب یہ ریورس میں ہوتا ہے، جھوٹی خبریں، جھوٹے اطلاعات، جھوٹی باتیں لائے گا۔ ذائچہ اس وقت یہ بیان کر رہا ہے کیونکہ عطارد جو ہے دوستو یہ برج سرطان میں بیٹھا ہوا ہے جو پاکستان کا حال کا خانہ ہے، اور عمران خان صاحب کے ذائچے کے 10ویں خانے کا حاکم ستارہ ہے۔ لیکن ریورس ہونے کا مطلب یہ ہے کہ تھوڑا چیزیں سلو ہو جائیں گی، لیکن سلو ہونے کے ساتھ ساتھ جو غلط خبریں ہیں وہ بھی اب سامنے آئیں گی، افواہیں اڑائی ہوئی بھی سامنے آئیں گی۔ آپ ایسے سمجھیے کہ موجودہ جو اقتدار میں بیٹھے ہوئے فارم 47 کی حکومت ہے، پتہ ہے اس کو سارا چل رہا ہے، لیکن یہ چپ چاپ بیٹھے ہوئے ہیں، کریں کیا؟ عطارد کہہ رہے ہیں یہ کہہ رہے ہیں کریں کیا؟ اور دوسری بات میں عرض کرتا چلوں، سب سے اہم میں نے عرض کیا تھا کہ زحل جو ہے وہ اپنے حبود کے خانے میں ہے، جس کا ڈائریکٹ تعلق پاکستان کے ذائچے میں برج جدی سے ہے اور موجودہ فارم 47 کے وزیر اعظم سے ہے۔ اب یہاں پہ جب یہ ریورس ہوگا نا آنے والے وقت میں، زحل نے بھی ریورس ہونا ہے، کیونکہ ایک خاص وقت ہے جس میں ستارے نے ریورس ہونا ہوتا ہے، وہ جب ریورس ہوتا ہے تو صورتحال بڑی خراب ہو جاتی ہے۔ یہ بھی میں عرض کرتا چلوں کہ آج کے ذائچے میں جو زحل کی اور اس کے ساتھ ساتھ شمس کی جو نیس نظرات ہیں وہ چل رہی ہیں۔ ماضی میں دوستوں میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ جو ہی شمس کی اور زحل کی نیس نظر ہوگی تو وزیر اعظم صاحب پھنس جائیں گے۔ آپ 1 تاریخ کا سورج ابھرتا ہوا دیکھیے، اور آج 8 جولائی ہے، ان 8 دنوں میں آپ دیکھیے باتیں کہاں گئیں۔ آج وزیر اعظم کی آواز نہیں اس کے گلے سے نکلتی، آپ دیکھ رہے ہیں، بس وہ ان کی انگلی ہے جو یوں ہے اور وہ خود ہے اور کچھ بھی نہیں۔ اور یہ بھی میں عرض کرتا چلوں کہ ذائچے میں یہ جو میں نے آپ سے عرض کیا کہ ستاروں کا ایک آپس میں آپ سمجھیے کہ بہت بڑا کمیونیکیشن چل رہی ہے اور بہت بڑے ستاروں میں چل رہی ہے۔ جیسے ہم دوستو اگر آج ہسٹری کو دیکھیں تو ہم سوچیں، ذرا کنسیڈر کریں کہ لوگ گھوڑوں پہ کیسے سفر کرتے ہوں گے۔ جب صرف گھوڑا ہوتا تھا سفر کا ذریعہ یا اونٹ ہوتے تھے، ابھی پہیہ ایجاد نہیں ہوا تھا، تو آپ امیجینیشن کریں، آپ کو پتہ چلے گا کہ لوگ کیسے سفر کرتے تھے، سفر کتنا تیز تھا، کتنا سلو تھا۔ آج کے ذائچے میں پہیے کی ایجاد نے کتنا سفر تیز کر دیا۔ تو اب یہ جو ذائچے میں جو سفر تیز ہوگا دوستو، اس میں یہ تمام ستارے شامل ہیں، اور ذائچے میں اس وقت پلوٹو کی، نیپچون کی اور مریخ کی اور یورنس کی اور مشتری کی آپس میں 7 نظرات ہیں، جن میں سورج بھی داخل اس نظرات میں آنے والے تھوڑے عرصے میں آ جائے گا۔ لہٰذا میں پھر عرض کرتا چلوں کہ میرا علم یہ کہتا ہے کہ آنے والے وقت میں تحریک چلے گی بڑی طاقتور، جو چل رہی ہے آپ دیکھ رہے ہیں۔ دوسری بات یہ طاقت کا مظہر عمران خان صاحب سامنے آئیں گے، اور سب سے اہم بات عدلیہ بھی اب سٹرونگ ہوگی۔ یہ میں ذائچے کے 4تھے خانے کے حوالے سے آپ کو باتیں بتا رہا ہوں۔
علیم ذات اللہ کی ہے دوستو، یہ ہمارے اندازے ہیں جو صحیح بھی ہو سکتے ہیں اور غلط بھی ہو سکتے ہیں۔ اس سے آگے جیسے جیسے دوستو ستارے کمیونیکیشن کریں گے، آپس میں نظرات ملائیں گے، قرآن کریں گے، نظرات نیگیٹو یا پازیٹیو ہوں گی، اس کے جو اثرات آئیں گے ہمیشہ کی طرح بیان کرنے کی کوشش کریں گے۔ دوستو ہماری دوائی پولیکیور منی بیک گارنٹی کے ساتھ آپ بھی اسے آرڈر کر سکتے ہیں۔ وہ تمام لوگ جن کے جسم میں حدت رہتی ہے، معدہ ٹھیک نہیں رہتا ہے، تذابیت رہتی ہے، جلد کے اوپر گرمی محسوس ہوتی ہے، لوگ کہتے ہیں ان کو ملنے کے بعد کہ آپ کو تو بخار لگتا ہے، تو اصل میں دوستو ان کے جسم میں تذابیت بہت زیادہ ہوتی ہے، ایسیڈیٹی ہوتی ہے، اور جگر پہ غذا کے یا دوائیوں کے نحس اثرات ہوتے ہیں۔ ایسی صورت میں ہماری دوائی پولیکیور منی بیک گارنٹی کے ساتھ آپ آرڈر کریں، انشاءاللہ آپ کا نظام انہضام بھی ٹھیک ہوگا، اور 3 مہینے کے متواتر استعمال سے آپ کے جگر کے اندر موجودہ فاسد مادے سارے تحلیل ہو جائیں گے، اور انشاءاللہ آپ کی صحت بہتر